फरमाया कलीम जब आप देखें हुक्मरान अच्छे लोग हैं, पैसा सखियों के पास है, पर बारिशें वक्त पर बरस रही हैं, तो समझ लेना मैं अपनी मखलूक से राजी हूं। अर्ज़ की या अल्लाह किस तरह पता चले कि तू अपनी मखलूक से खफा है? फरमाया कलीम जब आप देखें कि हुक्मरान गद्दे लोग हैं, पैसा कंजूसों के पास है, और बारिशें वक्त पर नहीं बरस रही, तो समझ लेना मैं अपनी मखलूक से नाराज हूं। तीनों निशानियां आपके सामने हैं। हुक्मरान आपके सामने, पैसा किन लोगों के पास है वो भी आपके सामने। हाँ हज़रत, हम अपने लिए 1.5 लाख का मोबाइल खरीदने को तैयार हैं, किसी गरीब ते 10,000 भी लाने को तैयार है। चेट पुट्टो ते हर दूजा बंदा कहता जी मैं अली दा मलंग, और तू अली का मलंग कहां से हो गया? ये बाकायदा एक बंदे ने ना मुझे दुआ के लिए कहा, मेरा दिल किया जमीन फट जाए और मैं नीचे चला जाऊं। पता क्या कहता है मुझे? हज़रत साहब को दुआ ते करो, परोणिया ने साडी घर वेख ले। और कुर्बान जाऊं, लिखा है कि मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने कशाने मुबारक के बाहर बैठे रो रहे थे। इसी ने की हुजूर क्यों रो रहे हो? आपने फरमाया लगता है कि अल्लाह अली से खफा हो गया है। उसने की हुजूर आपको किस तरह पता चला कि अल्लाह खफा हो गया है? आप फरमाने लगे 40 दिन गुजर गए, अली के घर में कोई मेहमान नहीं आया, इससे बड़ी और दलील क्या हो सकती है? हाँ हज़रत, हम सखी नहीं है। हाँ सखी तो वो लोग थे हज़रत। लिखा है कि जब मैदान करबला में उन खन्नासों ने इमाम हुसैन अली मुकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जिस्म मुबारक से कुर्ता भी उतार लिया ना, तो लिखा है कि आपकी कमर मुबारक पर बाकायदा एक निशान था जिसे कहती है चंडी। तो उन्होंने आपस में गुफ्तगू शुरू कर दी है, तो शहजादे हैं, इनकी कमर पे काहे का निशान है? तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोले, आपने फरमाया अपनी जुबानों को लगाम में रखो, इमाम के लिए कोई गलत बात दिल में ना आने देना। वो कहने लगे फिर आप बताएं निशान काहे का है? आपने फरमाया ये निशान उन बोरियों के हैं जो रात के अंधेरे में इमाम हुसैन अपने कंधे पर उठाकर यतीमों के घरों में छोड़ने जाया करते थे। है कोई अब? है कोई? हाँ हज़रत, ऐसी सखी नहीं कोई। सखी तो वो लोग थे हज़रत। ये अल्लाह आपको मदीना पाक ले जाए ना, हाँ, तो अगर वहां कोई तुम्हारा जानने वाला हुआ ना, तो उसको कहना यार वो जो मदीना पाक के बाहर इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का घर है ना, मुझे वो दिखा। हाँ, जरूर कहना हज़रत, और जरूर उसकी ज़ियारत करना। और जो सऊदीया वालों की आदत है ना, अपनी आदत के मुताबिक उन्होंने इस मकान से अच्छा सलूक नहीं किया। वो मकान तकरीबन खत्म हो चुका है, छोटा सा कमरा रह गया जिसके इर्द गिर्द जंगला लगा है, लेकिन उस मकान पर आज भी तख्ती लगी है ऊपर जिस पे लिखा है बैतुल हुज़्न, गम का घर। और ये हजरत हो नहीं सकता कि आप उस मकान के सामने खड़े हो और आपको रोना ना आए। बड़ा ही रोगे, लेकिन तुम्हें नहीं पता लगेगा रोन में क्यों नहीं। पता नहीं इमाम कितना रोए हुए। ये मैं बात किरदार की करने लगा। मुझे जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला मोहल्ला से वापस आए ना मदीना, आपने फिर मदीना में घर नहीं बनाया, मदीना से बाहर जाके बनाया, वो जो घर आज भी मौजूद है। और तारीख लिखती है कि एक यजीदी सिपाही जिस पर यजीद किसी बात पर खफा हुआ, उसको सदा देने का इरादा किया, और रातों रात भाग के ना उसी मकान में आकर इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास 3 रातें और 3 दिन रहा। जब जाने लगा ना, तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कसीर रकम भी दी। तो तारीख लिखती है थोड़ा सा आगे चल के ना फिर वापस आया, राकी अर्ज करता है हुजूर लगता है मैनू पछाने। आप मुस्कुराया, आपने फरमाया तेरे दिल में क्यों ये ख्याल आया कि मैंने तुझे पहचाना नहीं? अर्ज करता है हुजूर जे पछान लेंदे ते अपने वालिद दे कातल नूं घर ते ना रखदे। आया इमाम रो पड़ी। आपने फरमाया जब तूने मेरे बाबा हुसैन पे तलवार का पहला वार किया था ना, मैं तब का तुझे पहचानता हूं। हाँ बात यह है वो तेरा किरदार था, ये हमारा किरदार है। हाँ आज किरदार नहीं है, आज किरदार नहीं। 12 रबीउल अव्वल मुसी राज टपने लेकिन खत्म हो गया। क्या 12 रबीउल अव्वल सिर्फ एक ही दिन है? ये तो मरने तक 12 रबीउल अव्वल है यार। किरदार लेके आओ, किरदार लेके। आज किरदार नहीं, आज किरदार नहीं है। और मैं उधर भी कह के हैं, यहाँ भी ये सबक दूंगा आप सब बच्चों को, अपनी जवानियां पुत्र जाया ना करो, हुजूर दे गुलाम बनो। हाँ मेरा एक बचपन था तो एक बाबा एक सबक देने आया करता था, वो गलियों में सर्दी के वक्त ये सबक गुनगुनाया करता था। मैंने उसी से सुन के याद किया है, तुम्हें भी जाते दे रहा हूं। वो सबक क्या था? जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा,
کھلا ہی دربار محمد عربی دا سرگی اٹھیا کرو حضور نو اپنی دکھ سنایا کرو جھوٹ نہیں بولنا دھوکھا نہیں دینا فراڈ نہیں کرنا نہ پوری پوے درود شریف پڑھ کے نہ نبی علیہ السلام ورزی پا دے جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگی دا کھلا ہی دربار محمد عربی دا. اور یہ ہمارے ایک بہت بڑے بزرگ انتقال کر گئے سید منظور احمد شاہ صاحب. آپ نے کتاب لکھی تھی مدینہ الرسول. اس میں ذرا دیکھتے ہیں کہ میں حج کرنے گیا تو پاکستان سے نا ایک سیاسی بندہ حج کے لیے آیا, ایک ہی کمرے میں ٹھہرے تو کہتے ہیں دروازہ کھلا تھا تو بلی اندر آ گئی. ہم نے بڑی محبت کی کہ یہ شہر رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی بلی ہے. کہتے اس وقت روٹی تھی ہم نے پیش کی, اس نے بھی قبول کر لی. کہتے اگلے روز پھر آئی, تیسرے روز پھر آئی. کہتے ہم بھی ایک قدم آگے بڑھے اور ہم نے کیا کیا, جو بازار میں اسپیشل پروڈکٹ بنی ہے نا بلیوں کے لیے, کہتے ہم وہ خرید لائے. جب بھی اس نے آنا ہم نے پیش کرنی. کہتے وہ جو پاکستان سے سیاسی شخصیت حج کرنے آئی تھی نا, وہ بلی سے جی لگا بیٹھی اور جاتے ہی اس نے فیصلہ کیا کہ اس بلی کو پاکستان لے کے جانا ہے. پرویز مشرف کا دور حکومت تھا, اجازت لی, سعودی حکومت سے اجازت لی, پی آئی اے سے کاغذی کاروائی مکمل کروائی, بڑا خوبصورت پنجرہ تیار کروایا کہ حضور کے شہر کی بلی لے کے جانی ہے. وہ منظور احمد شاہ صاحب مدینہ الرسول میں لکھتے ہیں کہ آنے سے پہلے آپ کو پتہ ہے نا جا کے الوداعی سلام پیش کرتے ہیں. کہتے سلام پیش کر کے جب باب البقی شریف سے باہر نکلے اتنی نیند آئی کہ ایک قدم بھی اٹھانا مشکل ہو گیا. وہاں بیٹھے بیٹھے نا سو گئی. جب یہ آنکھیں بند ہوئی تو اندر کی کھل گئی. کیا دیکھتے ہیں کہ ہاتھ باندھے حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں کھڑے ہیں. اور حضور نبی علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں, اس کا مفہوم آپ فرما رہے ہیں, اوے حاجی جس طرح تو خیر سے آیا تھا نا اللہ تجھے لے بھی جائے. ہاں ایک کام کرنا, میری بلی نہ لے کے جانا. کیا کرنا, میری بلی نہ لے کے. اب کہتے ہیں وہ خواب ہی میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام مجھے اجازت مرحمت فرمائے کہ میں بلی لے جاؤں. تو حضور نبی علیہ السلام خواب میں آگے جواباً ارشاد فرماتے ہیں او حاجی تجھے کس طرح اجازت دوں, 3 راتیں گزر گئیں, بلی ساری رات باہر بیٹھی روتی رہتی ہے, ہر ساتھ عرض کرتی رہتی ہے اے اللہ کے رسول بچا لے مدینہ چھوٹ رہا ہے. آئے آئے. جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگی دا کھلا ہی دربار محمد عربی دا. ہاں یار سرگی اٹھیا کرو, سرگی اٹھو اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا دکھ سناؤ. ہاں پھر دیکھو حضرت جی رنگ لگ دینے کے لیے یہ ساری کمی ہماری ہے. ادھر کوئی کمی, بس میں کرنے لگا انشاءاللہ, پھر کبھی اللہ نے موقع دیا تو بات چیت. ساری کمی ہماری, ادھر سے کوئی نہیں, ادھر بالکل ساری کمی ہماری. یہ بزرگ کہتے ہیں جب غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالی علیہ گرفتار ہو گئے تو یہ بزرگوں سے سنا ہے کہ اگر کوئی بے گناہ قید ہے تو وہ سورہ یوسف کی تلاوت کرے. اللہ سورہ یوسف کی تلاوت کی برکت سے غیب سے رہائی کا اہتمام کر دے. اگر خود تلاوت نہیں کر سکتا تو کسی سے کروا کے سنے. اگر یہ بھی نہیں کر سکتا پھر کسی کی ڈیوٹی لگائے کہ تو میری طرف سے کر. لکھا ہے کہ بزرگ اکٹھے ہوئے, پیر میر علی شاہ, پیر سید جماعت علی شاہ, پیر صاحب مانکی شریف رحمت اللہ تعالی علیہ مجمعین, یہ بزرگ اکٹھے ہوئے اور یہی گفتگو کا موضوع تھا کہ بھائی غازی علم الدین شہید بے گناہ قید ہے تو اب پتہ نہیں وہ تو ناظرہ بھی پڑھنا جانتا ہے کہ نہیں جانتا, تو چلو اس طرح کرتے ہیں ڈیوٹی ہم لے لیتے ہیں اور روز جا کر نا غازی علم الدین شہید کو ہم سورہ یوسف سناتے ہیں. ہو سکتا ہے اس کی تلاوت کی برکت سے اللہ رہائی کا اہتمام کر دیں. اب یہ تینوں بزرگ گئے. اب ان میں پیر سید جماعت علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ صرف حافظ قرآن تھے, باقی بزرگ نہیں تھے اور بڑے پختہ حافظ قرآن تھے. آپ نے جا کر سارا مدعا غازی علم الدین شہید کے سامنے بیان کیا. غازی علم الدین شہید نے عرض کی حضور زے نصیب آپ پڑھو سورہ یوسف. اب حضرت نے سورہ یوسف پڑھنی شروع کر دی. اب کیف و مستی طاری تھی, آپ پڑھ رہے تھے تو کچھ ایسا جذب کا غلبہ ہوا, کچھ ایسا شوق غالب آیا کہ توجہ ہٹ گئی. اور کیا ہوا, آپ نے زبر کو زیر پڑھ دیا پیر سید جماعت علی شاہ رحمت اللہ تعالی. تو غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالی نے ہاتھ جوڑ کے عرض کی حضور سید پاک ہو, بڑے لوگ ہو, لیکن ذرا توجہ کرو, آپ زبر نو زیر پڑھ گئے. غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالی نے غلطی نکال دی. پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رک گئے, توجہ کی تو غازی علم الدین شہید کو بالکل درست پایا. حیران ہو کر کہنے لگے علم الدین
ہم تو یہ سوچ کے آئے تھے پتہ نہیں تو نازلہ بھی پڑھا کہ نہیں پڑھا، اور تو نے حافظ قرآن کی غلطی نکال دی، اور یہ کیا ہے؟ تو غازی علم الدین شہید نے جواب کیا دیا؟ آپ نے عرض کی حضور آپ نے پھٹیوں پر بیٹھ کر استادوں سے پڑھا ہے، میں نے حضور سے پڑھا ہے۔